أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ناظرین سامعین، اس وقت ہم حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ جو ہمشیرہ ہیں امام علی رضا علیہ السلام کی، ان کے روضہ اقدس پہ ہم نے حاضری دے دی اور درود و سلام پڑھ دیا. اللہ تعالیٰ ہماری اس کاوش کو، اس زیارت کو اپنے بارگاہ الہی میں محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے قبول منظور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں محمد آل محمد اہل البیت سے محبت نصیب فرمائے. اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.